لائے ہیں، آج ان سے ہم بات چیت کریں گے۔ اور نعت خوان میں نے پہلے بھی جن کا تعارف کرایا ہے، جناب محمد ایوب صابر ہارونی صاحب، ان سے گزارش کرتے ہیں کہ نعت کے چند اشعار پیش کریں۔ جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں، جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں، سرے آئی نہ سنتے ہیں پس دیوار سنتے ہیں، جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں، میں صدقے جاؤں ان کی رحمت للعالمین کے، میں صدقے جاؤں ان کی رحمت للعالمین کے، پکارو چاہے جتنی بار، پکارو چاہے جتنی بار، وہ ہر بار سنتے، بلکہ آتا ہے فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا، خود بھیک وہ دیں خود ہی کہیں منگتے کا بلا ہو، منگتا تو رہا منگتا کوئی شاہوں میں دکھا دو، جس کو میری سرکار سے ٹکڑا نہ ملا ہو، پکارو چاہے جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں، اور کھڑے رہتے ہیں اہل تخت بھی دہلیز پر ان کی، فقیروں کی صدائیں بے فقیروں کی صدائیں بے شہ ابرار سنتے ہیں، جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں، وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں، سرے آئینہ سنتے ہیں پسے دیوار سنتے ہیں۔ اللہ، مظفر وارثی رحمۃ اللہ علیہ کا خوبصورت نعتیہ کلام، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ سرکار کے ثناء خوان تھے، بڑی خوبصورت نعتیں لکھیں۔